السلام علیکم سب دوستوں کو نیا سال بہت بہت مبارک ہو آ, اگرچہ ہمارا جو آ, نیا سال ہے وہ اسلامی سال ہوتا ہے بطور مسلم لیکن ظاہر ہے نظام زندگی جو ہے وہ انگریزی مہینوں کے حساب سے چلتا ہے ہماری سیلریز تنخواہیں باقی جو ہمارے تمام معاملات ہیں آ, وہ انہی مہینوں کے حساب سے چلتے ہیں تو اس لیے ہم اس کو نئے سال کے طور پہ جو ہے وہ ویلکم بھی کرتے ہیں اور مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں اور ہم جائزہ بھی لیتے ہیں کہ ہم نے پچھلے سالوں میں کیا کھویا اور آگے ہم جو ہے وہ اپنا پلان سیٹ کرتے ہیں تو اسی حساب سے ہم آج بات کریں گے کہ ہم نے دوہزار ہزار میں اور دوہزار چوبیس ان میں کیا کمپیریزن ہے کیا دوہزار چوبیس دوہزار ہزار سے بہتر رہا ہے تو یقیناً دو ہزار تیئیس سے دو ہزار جو چوبیس ہے یہ ایک بہتر سال رہا ہے اور اس سال میں وہ اس طرح سے کہ دو ہزار چوبیس میں شراسوت ایک تو کم ہوئی ہے تیرہ پرسنٹ پہ پر آئی ہے اور پھر مہنگائی جو ہے افراتِ زر وہ بھی کم ہوئی ہے تو اس لیے دوہزار چوبیس بہتر رہا ہے اگرچہ جو کھانے پینے کی اشیاء ہے مہنگائی ہے وہ کم نہیں ہوئی اور خاص طور پر جو بجلی کے بل ہیں اور پھر جو تنخواہیں ہیں ان پر جو ٹیکسز عائد کیے جاتے ہیں اور بجلی کے بل یہ دو چیزیں ایسی ہیں تنخواہوں پر ٹیکسز جب کٹوتی ہوتی ہے اور بجلی کے بل جب لوگ ادا کرتے ہیں تو ان کی وہی پر جو ہے وہ کمر ٹوٹ جاتی ہے لیکن آپ کو پتہ ہے کہ پھر جب یہ چیزیں سیلری میں سے نکل جائیں گی تو ہوتا کیا پھر قوت خرید لوگوں کی وہ بھی شدید متاثر ہوتی ہے جب قوت خرید متاثر ہوگی تو گروتھ جو ہے ایک مارکیٹ سے جتنی چیزیں سپلائی ہونی ہے وہ طلب کے لحاظ سے اتنی سپلائی وہاں پر نہیں ہوتی تو گروتھ بھی متاثر ہوتی ہے جس سے بے روزگاری بڑی اور پاورٹی ریشو جو ہے غربت جو ہے وہ اگر دیکھا جائے تو دس کروڑ سے زائد لوگ اس وقت جو خط غربت ہے وہاں زندگی بسر کر رہے ہیں تو یہ تو حال ہے ہمارے ملک کا لیکن پھر بھی ہم اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ پچھلے سال کی نسبت ہمارا جو یہ سال ہے دو ہزار چوبیس یہ قدرے بہتر رہا ہے اور اس میں چیزیں بہتری کی جانب, جانب جانا شروع ہوئی ہیں تو اب جیسا کہ نیا سال شروع ہوا ہے تو گورنمنٹ نے حکومت پاکستان وزیر اعظم شباز شریف اور ہمارے جو ادارے ہیں جو سٹیک ہولڈرز ہیں سب نے اور سب جماعتوں نے جو اس وقت حکومت میں ہیں سب نے مل کر ایک پلان جو بنایا ہے اقتصادی پروگرام جس کو اڑان پاکستان کا پلان کا نام دیا گیا ہے یہ پانچ سالہ منصوبہ ہے اور اس منصوبے کے تحت ہر سال غیر ملکی سرمایہ کاری کا جو ہدف ہے وہ دس ارب ڈالر رکھا گیا ہے یعنی پانچ سال بعد یہ دوہزار چوبیس سے دوہزار انتیس تک کا منصوبہ ہے اور ہر سال دس ارب ڈالر اگر سرمایہ کاری آئے گی تو دوہزار انتیس تک پاکستان میں سرمایہ کاری جو ہے وہ پچاس ارب ڈالر ہونی چاہیے اور اگر آپ سرمایہ کاری کا اس وقت موجودہ آپ دیکھیں تو جو رپورٹس ہیں اس کے مطابق پاکستان میں پچھلے پندرہ سالوں میں جو سرمایہ کاری ہے وہ تین ارب ڈالر سے زیادہ نہیں ہے کسی بھی سیکٹر میں اگر ارچے ایم او یوز بھی سائن ہوتے ہیں اور بڑے دعوے کیے جاتے ہیں لیکن سرمایہ کاری اتنی نہیں ہے لیکن اب جو پلان بن رہے ہیں جو گورنمنٹ اور خاص طور پر ہماری جو اسٹیبلشمنٹ جس کو ہم فوج اگر کہیں اور چیف آف آرمی اسٹاف جنرل آصم منیر کی قیادت میں آ, یہ جو سارا اس وقت سسٹم چل رہا ہے اور یہ بہت خوشائند بات ہے کہ ہمارے ادارے حکومت اور سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ایک پلیٹ فارم پہ کھڑی ہیں اگر میں اب یہ آپ کو بڑے وصوخ کے ساتھ بات کر رہا ہوں اگر اس میں اپوزیشن جماعت خاص طور پر پی ٹی آئی اگر اس میں شامل ہو جائے اس پروگرام میں یہ جو ابھی اقتصادی اڑان پاکستان پروگرام شروع کیا گیا ہے اور اس کا آغاز کر دیا گیا ہے اگر اس میں پی ٹی آئی بھی ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے تو پھر میں آپ کو یقین کے ساتھ یہ بات کر سکتا ہوں کہ پاکستان اگلے پانچ سالوں میں دنیا کی بہترین جو ہے وہ معیشت ہوگا اور دنیا کی دنیا میں اپنا نام پیدا کرنے کے قریب پہنچ چکا ہوگا ٹھیک ہے اور یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب ملک میں سیاسی استحکام ہوگا اور سیاسی استحکام اس وقت ہوگا جب ساری جماعتیں ایک پلیٹ فارم پر ہوگی ادارے ایک پلیٹ فارم پر ہوگے اس وقت حکومت اور ادارے اور باقی سیاسی جماعتیں تو ایک پلیٹ فارم پر ہیں لیکن ایک جماعت جو ہے پی ٹی آئی اگرچہ ان کے تحفظات ہیں لیکن ان کے تحفظات بھی جائز ہیں لیکن اس ان پر جو کیسز ہیں اگر ان کی نوعیت دیکھی جائے تو وہ اس سے بھی جائز ہیں کیونکہ وہ اپنے لیے تو انصاف مانگتے ہیں لیکن پاکستان کے لیے بھی انصاف کی بات کرنی چاہیے ان کو پاکستان میں آئے روز انتشار یہ احتجاجی فضا جو ہے یہ اس کا خاتمہ بہت ضروری ہے عمران خان سے متعلق جو کیسز ہیں ایک میں رپورٹ پڑھ رہا تھا انصار باسی کی تھی ان کے حکومت نے پیشکش کیا عمران خان کو جو ہے وہ جیل سے اڈیالہ جیل سے بنی گالا منتقل کرنے کی اور شرائط بھی رکھی ہیں کہ جناب آپ پانچ سال چپ کر کے بیٹھیں گے اور جب تک الیکشن نہیں ہوتے حکومت کو ڈسٹرب نہیں کریں گے اور باقی معاملات کو تو کچھ شرائط اس طرح کی رکھی ہیں ٹھیک ہے لیکن یہ بات بھی حقیقت ہے کہ عمران خان کے جو کیسز ہیں خاص طور پر نو مئی سے متعلق ہیں یا دوسرے لوگوں پر ان کا فیصلہ تو عدالتوں نے کرنا ہے اور ان کا فیصلہ وہیں پہ ہونا وہیں پہ سزائیں ہونی ہیں وہیں پہ ان کو جزا ملنی ہے لیکن وہ فیصلہ کوئی بھی سیاسی جماعت یا اکیلے کو مل بیٹھ کے نہیں کر سکتا چونکہ یہ ہماری دفاعی تنصیبات پر جو حملے کیے گئے ہیں یہ ان کا ایک کیسز ہیں تو اس لیے یہ فیصلے تو ہونے عدالت پر میرٹ پہ یہ ضروری ہے کہ میرٹ پہ شفافیت کی بنیاد پر فیصلے شفاف ٹرائل کا حق ملنا چاہیے ان کو ٹھیک ہے جی تو اب میں یہ بات کرنے لگا ہوں کہ یہ تو اس وقت پروگرام شروع ہو چکا ہے اور اس میں سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ پروگرام پایا تکمیل تک پہنچنا چاہیے اور اس میں تمام سیاسی جماعتوں کو سٹیک ہولڈرز کو اب زور لگانا چاہیے کہ اس پروگرام کو کوئی دائیں بائیں کی جو مخالف قوت ہے جو دشمر قوتیں ہیں وہ رکھنا نہ ڈال سکیں اس میں کیونکہ اب اس پروگرام میں رکھنا ڈالنے کی کوشش کی جائے گی جیسے کہ ماضی میں ہوتا رہا کوئی بھی پروگرام چلتا تھا ہوتا کیا تھا کہ کوئی نہ کوئی آئی ایم ایف ہو گیا یا دوسرا کوئی جو ہے وہ آد آد مخالف قوتیں آ گئیں انہوں نے آ کے یا تو حکومتوں کو الٹا کے پرے مارا یا پھر پروگراموں میں جو ہے وہ متنازع بنا دیا گیا کالا باغ ڈیم دیکھ لیں باقی پروگرام دیکھ لیں آپ ٹھیک ہے تو اس طرح کے آپ کو بڑی مثالیں مل جائیں گی تو اب یہ ہے کہ اللہ کرے یہ پروگرام چلے اور یہ جو نیا سال شروع ہو رہا ہے یہ ہم سب کے لیے آسانیاں لے کر آئے آپ سب دوستوں کی اور آپ سب جتنے بھی میرے دیکھنے والے سننے والے بھائی بزرگ ہیں اللہ تعالیٰ سب کی زندگیوں میں صحت میں جان و مال میں برکت عطا فرمائے خوشیاں عطا فرمائے مہنگائی کم ہو لوگوں کے مسائل کم ہوں ٹھیک ہے لوگ اس وقت پس چکے ہیں اور یہ جتنی مہنگائی رہی ہے اب آئی پی پیز جو ہیں آئی پی پیز کے اگرچہ معاملات حل ہو رہے ہیں آئی پی پیز سے متعلق وزیر اعظم نے کہا ہے کہ آئی پی پیز دس گنا دس بیس گنا زیادہ کما چکے ہیں منافع ٹھیک ہے اور پھر جو کیپیسٹی پیمنٹ ہے یا دوسرا فیول ایڈجسٹمنٹ ہے وہ الگ لیتے ہیں وہ پیسے ٹھیک ہے تو ان کا مسئلہ بھی اشرافیہ جو ہے ان کو بھی اب سوچنا چاہیے کیونکہ ہم سب کا پاکستان ہے اور ہم سب کو پاکستان کو آگے لے کر بڑھنا ہے اور سب کو مل کر سوچنے کی اشد ضرورت ہے اس پر ٹھیک ہے جی اجازت دیجیے اللہ حافظ